جی بلال بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیدی امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے، آپ کی مرادی شے کوئی شخصیت ہیں؟ جی ہاں. اب مسکرا تو لیجئے، پہلا سوال درست ہو گیا. کیا وہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام سے ہیں؟ جی نہیں. کیا ان کا تعلق نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ظاہری حیات مبارکہ سے پہلے دور سے ہے؟ جی نہیں. وہ ظاہری حیات سے متصف ہیں؟ جی نہیں. کیا وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم میں سے ہیں؟ جی ہاں. کیا وہ اشرف مبشرہ رضی اللہ تعالی عنہم میں سے ہیں؟ جی نہیں. ان کا مزار عرب شریف میں ہے؟ عرب شریف مزار یعنی حجاز مقدس. جی عرب شریف. جی نہیں. ان کا مزار مبارک عراق میں ہے؟ جی نہیں. 800 والا تو ہے. ان کا مزار مبارک ترکی میں ہے؟ جی نہیں. ٹائم ختم ہو رہا ہے آپ کا. وقت آپ کا ختم ہو گیا اس سوال کا. آخری سوال. جب یہ 10 کریں گے تو آخری ہوگا نا. 10 کیا نہیں. دوسرا بھی نہیں. ان کی وجہ شہرت جہاد ہے؟ جہاد وجہ شہرت. جی جی نہیں. 10,000 صحابہ کرام تو جنت البقیع میں تقریباً، اور جنت المعلا میں بھی بہت سارے صحابہ کرام آرام فرمائے، اور نہ جانے دنیا میں کہاں کہاں فیض لٹا رہے ہیں. اسلام ان کے دم قدم سے اسلام کی بہاریں ہیں دنیا میں. یہ بھی گیا ٹائم، 11 ہو گئے. سوالات مکمل ہو گئے ہیں. مدنی فیس بتا کر نام لینا ہوتا ہے مرادی شے کا. اگر مطلب کوئی اشارہ مل جائے، ایسی کوئی شفقت بھی ہو جائے. جی ہاں. ہے صحابی، یہ تو طے ہو گیا تھا، تو ان کے مبارک نام میں الف آتا ہے. یا صدیق اکبر. خیر سبحان اللہ. مدنی فیس بتا کر پھر نام لیا جائے گا. صحابی اور الف. ابو ذر غفاری اس میں بھی الف ہے. سبحان اللہ. الف ہے نام میں. نام میں الف ہے. کئی صحابہ کرام ہوں گے جس کے نام میں الف. مدنی فیس میں پیش کرتا ہوں پہلے. آجی آفون نے بھیجا ہے نام. ماشاءاللہ. یہ تو سوال کر رہے ہیں آپ. انشاءاللہ عزوجل بقرعید کے بعد ایک ماہ کے مدنی قافلے میں سفر ہوگا. اور وہ صحابی رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست ہے.
ماشاءاللہ انہوں نے نام لے لیا تھا، انہوں نے بھی پہنچے تو شاید یہ ماشاءاللہ حاجی امین بھی پہنچ گئے تھے باپا، تین سال میں پہنچ گئے تھے حاجی ابو رجب، کیا شاد ہے آپ. فیس بک پیج پر سوال ہے کہ رسول کسے کہتے ہیں؟ رسول اس نبی کو کہتے ہیں کہ جو نئی شریعت لے آئیں.